अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूल अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। जी नाज़रीन, क्या हाल है? उम्मीद है सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। नाज़रीन, हम सूरह बकरा की आयत नंबर 19 पढ़ेंगे। आयत का कुछ हिस्सा हमने पढ़ लिया है, आज हम उससे आगे पढ़ेंगे। तो सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यजअलूना अस्साबिअहुम फी आज़ानिहिम मिनस क़वाइक़ि हज़रल मौत वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन। यजअलूना अस्साबिअहुम, जी यजअलूना, यहाँ पे ज़बर है, जीम साकिन है। जीम जो है हरूफ कलकला में से है। जब हरूफ कलकला साकिन हो तो उनको जुम्बश दे के पढ़ते हैं। हरूफ कलकला हमारे पास 5 हैं। काफ, नुक्तों वाला काफ, ये वाला काफ जो है, काफ, त्वा, त्वा ज़ा वाला त्वा, काफ, त्वा, बा, जीम, दाल। ये पांचों हरूफ जब साकिन होंगे तो इन पे कलकला होगा, यानी कि इनकी आवाज़ को हम हिला के पढ़ेंगे, वाज़े करके पढ़ेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास जीम है, जीम साकिन है, तो हम इसको वाज़े करके पढ़ेंगे। याज, याज आलूना, आगे इन पे ज़बर है और लाम पे पेश है, साथ में वाव साकिन है। वाव साकिन से पहले पेश हो तो वद्दा होती है, इसलिए हम इसे खींच के पढ़ेंगे। याज आलूना, याज आलू, याज आलू। अगर नून पे भी ज़बर है, इसे भी हम आराम से पढ़ेंगे, इसको खींचेंगे भी बिल्कुल नहीं। याज आलूना, याज आलूना, याज, याज आलूना अस्साबिअहुम, हमज़ा पे ज़बर, आगे स्वाद पे भी ज़बर है, लेकिन स्वाद के साथ अलिफ है तो ये अलिफ मद्दा हो गया। स्वाद की आवाज़ को हम खींच के पढ़ेंगे। अस्सा, यजअलूना अस्सा। स्वाद को वैसे भी हम पुर पढ़ेंगे, ये हरूफ मुस्तालिया में से है। सीटी की आवाज़ के साथ मोटा करके इसे हम पढ़ेंगे। यजअलूना अस्साबिअहुम, बा के नीचे ज़ेर, आगे आइन पे ज़बर, आगे हा पे पेश और मीम साकिन है। खींचना किसी को नहीं है। आइन की आवाज़ को ध्यान से हलक के सेंटर वाले हिस्से से अदा करना है। अस्साबिअहुम, अस्साबिअहुम फी आज़ानिहिम, या साकिन से पहले ज़ेर, या मद्दा, एक हरफ के या मद्दा है एंड में, एक हरफ के एंड में या मद्दा, दूसरे के शुरू में हमसा, अलिफ पे खड़ा ज़बर है तो ये हमसा बन गया है। तो एक लफ्ज़ के एंड में मद्दा हरफ और दूसरे के शुरू में हमसा है, तो यहाँ पे मद होगी मद मुत्तसिल, सॉरी मद मुनफसिल, क्योंकि जुदा जुदा हरफ मद्दा और हमजा आ रहे हैं, तो ये मद है मुनफसिल। फी आज़ा, हमजा पे खड़ा ज़बर है, इसको एक अलिफ के बराबर हम खींचेंगे। आगे ज़ाल को नरमी से पढ़ते हुए थोड़ा सा खींचेंगे, क्योंकि साथ में अलिफ है और ज़ाल पे ज़बर है तो ये अलिफ मद्दा है। फी आज़ा, फी आज़ानिहिम, नून के नीचे ज़ेर, हा के नीचे ज़ेर और मीम साकिन, किसी को भी नहीं खींचना इन तीनों में से। यहाँ पे फ़ी की आवाज़ को हम 4 अलिफ के बराबर खींचेंगे, उसके बाद हमसा और ज़ाल को एक एक अलिफ के बराबर खींचेंगे, क्योंकि ये हरफ मद्दा हैं और ये इसके ऊपर मद भी है। फ़ी आज़ानिहिम, आगे मीम पे मुशद्दद है, तो हम यहाँ से जो हा की आवाज़ है इसी को गुन्ना करते हुए अगली मीम पे लेके जाएंगे। फ़ी आज़ानिहिम मिनस क़वाइक़ि,
میم مشدد پہ ویسے بھی گناہ ہوتا ہے، اور جہاں پہ میم کے بعد میم آ رہا ہے تو یہ گناہ ضرور ہوگا. اگر نہ بھی میم کے بعد میم آئے، میم اکیلا مشدد بھی ہو، تب بھی گناہ ہوتا ہے. فی آذانہم، یہ ادغام شفوی ہے. میم ساکن کے بعد میم آ رہا ہے، ادغام شفوی. آذانہم من یجعلون اصابعہم فی آذانہم من آگے نون کو صاد کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ صاد مشدد ہے. صاد کو ہم موٹا کر کے پڑھیں گے سیٹی کی آواز کے ساتھ. مینسقا آگے واو پہ زبر ہے اور ساتھ میں الف ہے تو یہ الف مدہ ہوگا، اس کو ہم کھینچیں گے. مینسقوا عقی، عین حروف ہلکی، حلق کے سینٹر سے ادا ہوگا. قاف کو ہم موٹا کر کے پڑھیں گے کیونکہ حروف مستعلیہ ہے. مینسقواعقی، مینسقواعقی. حذق الموت، ہا پہ زبر، زال پہ زبر، غا پہ زبر. کھینچنا کسی کو نہیں ہے، زال کو نرمی سے پڑھنا ہے، پیار سے، سیٹی کی آواز نہ آئے. را کو موٹا کرتے ہوئے ہم لام کے ساتھ ملائیں گے. حذق آگے واو ساکن سے پہلے میم پہ زبر ہے تو یہ واو لین ہے، اس کو بالکل نہیں کھینچنا. حذق الموت، آگے تا ساکن کریں گے کیونکہ ہم نے یہاں پہ وقف کرنا ہے. تو واو لین کے بعد ہمارے پاس تا پہ وقف آ رہا ہے تو یہاں پہ ہم تھوڑا سا کھینچ کے وقف کریں گے. حذق الموت، حذق الموت. یہاں پہ مد عارض لین ہوگی. واو لین کے بعد اگر حرف مدہ کے بعد عارض سکون آئے تو مد عارض، اور حرف لین کے بعد عارض سکون آئے تو مد عارض لین. یہاں پہ ہمارے پاس مد عارض لین ہوگی تو اس کو بھی ہم کھینچ کے پڑھیں گے. حذق الموت، تاکہ آواز کو آرام سے ادا کرنا ہے، ہلنے نہ پائے. حذق الموت من الصواعق، حذق الموت. یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، پھر ایک بار بتاتی ہوں. واو ساکن سے پہلے میم پہ زبر ہے تو واو لین ہے. واو لین کے بعد عارض سکون آ رہا ہے وقف کرنے کے لیے تا پہ، تو یہاں پہ ہم مد عارض لین کریں گے. حرف مدہ کے بعد عارض سکون آئے تو مد عارض، حرف لین کے بعد عارض سکون آئے تو مد عارض لین. تو وقف ہم کھینچ کے کریں گے. حذق الموت. واللہ، اللہ اسم جلالت سے پہلے واو پہ زبر تو اللہ اسم جلالت پر پڑھا جائے گا. واللہ یعنی کہ موٹا کر کے پڑھا جائے گا، پر پڑھا جائے گا، موٹا کر کے پڑھا جائے گا. واللہ، واللہ محیط، میم پہ پیش، ہا کے نیچے زیر، یا ساکن، یا ساکن سے پہلے زیر تو یا مدہ، اس کو ہم کھینچیں گے. ہا ہلکی، حرف کے حلق کے سینٹر سے ادا ہوگی. محیط بالکافرین. قا پہ تنوین ہے دو پیش کی، اس کے بعد با آ رہا ہے. تو یہ اقلاب کا قاعدہ پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا ہے، دوبارہ سے بتا رہی ہوں کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد با آ جائے تو با کی آواز کو، تنوین کی آواز کو ہم میم میں بدل کر پڑھتے ہیں. جیسے ہمارے پاس تھا محیطن، تو دو پیش تن. اب تن میں جو نون کی آواز ہے ہم اس کو میم میں بدلیں گے تو ہم پڑھیں گے محیطم، محیطم، اور گنہ کرتے ہوئے آگے با کو ملائیں پڑھیں گے. واللہ محیط واللہ محیط یہ جو ہم قا کو تنوین کی آواز کو نون میں بدل کے با آگے پڑھ رہے ہیں، اسے اقلاب کہتے ہیں. اقلاب نون ساکن اور تنوین کے قاعدوں میں سے تیسرا قاعدہ ہے. واللہ محیط آگے کاف پہ کھڑا زبر ہے، اسے ہم کھینچیں گے الف کے برابر. فا کے نیچے زیر ہے، اسے بالکل نہیں کھینچیں گے. واللہ محیط
بالکا آگے فا کے نیچے زیر، اس کو نہیں کھینچنا، بالکافی واللہ محیط، طوا کے آواز کو ہم موٹا کر کے پڑھتے ہیں، یہ حروف مستعلیہ ہے، تا اور طوا صرف یہی فرق ہے، تا باریک پڑھا جاتا ہے، طوا موٹا کر کے پڑھا جاتا ہے، مخرج دونوں کا ایک ہی ہے۔ واللہ محیط بالکافی، آگے را کے نیچے زیر، آگے یا ساکن سے پہلے زیر اور یا مدہ ہوتی ہے، تو یہ را کو ہم کھینچ کے پڑھیں گے، اینڈ میں ہمارے پاس نون آ رہا ہے، اس پہ ہم نے وقف کرنا ہے تو اسے ساکن کر دینا ہے۔ حرف مدہ کے بعد عارضی سکون آئے تو مد عارض ہوتی ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، حرف مدہ کے بعد عارضی سکون آئے گا تو مد عارض ہوگی، حرف لین کے بعد عارضی سکون آئے گا تو مد عارض لین ہوگی۔ واللہ محیط بالکافرین، را کے نیچے زیر ہے، را باریک پڑا جائے گا، وقف ہم کھینچ کے کریں گے، بالکافرین۔ جی ناظرین، آج کا سبق ہمارا یہیں تک، اسے ہم ریپیٹ کریں گے۔ یجعلون اصابعهم فی آذانهم من الصواعق حذر الموت واللہ محیط بالکافرین۔ صدق اللہ العظیم۔ جی ناظرین، آج کا سبق ہمارا یہیں تک ہے، آپ سبق کو ریپیٹ کر لیں، اس کے قواعد کو سمجھ لیں، اگر ویڈیو کی سمجھ آئے، سبق کی سمجھ آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ کے پاس پہنچ سکے اور آپ فائدہ حاصل کر سکیں۔ ہمیں دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔